وجود امام زمان پر ہونے والے جدید اعتراضات ہیں. تو ایک اعتراض جو بعض احباب کی طرف سے آتا ہے وہ یہ ہے کہ صحیح ہے آپ زمانے کے امام پر اعتقاد رکھتے ہیں, عقیدہ رکھتے ہیں, انہیں مانتے ہیں, انہیں اپنے ایمان کا حصہ قرار دیتے ہیں, اصول دین کا حصہ قرار دیتے ہیں, لیکن یہ جتنی بھی روایتیں موجود ہیں یہ آپ کی کتابوں میں ہیں, دوسرے مکاتب فکر کی کتابوں میں نہیں ہیں. اگر آپ اپنے ایمان کو ثابت کرنا چاہتے ہیں تو پھر دوسرے مکاتب فکر کی روایتوں کے اندر بھی ہونا چاہیے اور قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر ہونا چاہیے, کیونکہ قرآن کریم میں تو ہر چیز موجود ہے, تبیان لکل شیء, قرآن کریم میں ہر چیز کا علم موجود ہے, ہونی چاہیے. اچھا, اس سوال کو میں زیادہ آگے نہیں بڑھاؤں گا کیونکہ مجھے اس سے زیادہ مشکل سوال کی طرف آگے بڑھنا ہے. اس سوال کے جواب میں ہمارے عالم دین نے کتاب لکھی ہے, اور کتاب واقعی پڑھنے والی ہے, دوسری زبان میں لکھی ہوئی کتاب ہے لیکن اردو زبان میں بھی اویلیبل ہے. اس کتاب کا نام کیا ہے؟ اس کتاب کا نام بڑا خوبصورت ہے, مہدی فی القرآن. امام مہدی کا ذکر قرآن کریم میں, اور کتنی آیتوں میں بیان کیا انہوں نے؟ 106 آیتیں, 106 آیتیں زمانے کے امام کے بارے میں نازل ہوئی ہیں, اور ان 106 آیتوں کی تفسیر کے اندر جو روایتیں انہوں نے لے کر آئے ہیں وہ سب کے سب اہل سنت منابع سے ہیں. اپنی کسی کتاب کو ذکر ہی نہیں کیا ہے, ساری اہل سنت کتابوں سے روایتیں جمع کی ہیں, اور یہ کتاب اردو زبان میں اویلیبل ہے. میں درخواست کروں گا اپنے نوجوان ساتھوں سے کہ اس کا مطالعہ کیجئے, اور جو سب سے پہلی آیت جو انہوں نے بیان کی ہے کہ زمانے کے امام کے بارے میں آتی ہے, وہ کون سی آیت ہے؟ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم, ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے, اور یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. متقین کی شان کیا ہے؟ متقین کی شان ہی یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں, وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اور صحیح ہے کہ قرآن کریم کی جب بھی کوئی آیت آتی ہے تو اس کا ایک مصداق ضروری نہیں ہے, بہت سارے مصادیق ہو سکتے ہیں. پروردگار غیب ہے, ابھی ہمارے لیے نبی اکرم بھی غیب ہیں, فرشتے غیب ہیں, جنات غیب ہیں, جنت و جہنم غیب ہے, بہت ساری چیزیں غیب ہیں. لیکن یہاں پر جو روایت کے اندر مصداق بیان ہوا, شیخ سلیمان قندوزی حنفی نقشبندی کی کتاب ینابیع المودہ کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ نبی اکرم نے ارشاد فرمایا, اس غیب سے مراد غیبت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام. ایک میں ہی منتظر نہیں, اے منتظر امام, محشر رکا ہوا ہے تیرے انتظار میں. تو زمانے کے امام کے حوالے سے خود قرآن کریم کی آیتیں موجود ہیں, اور وہ روایتیں موجود ہیں جو دوسرے مکاتب فکر کی کتابوں کے اندر ذکر ہوئی ہیں, اور انہی میں سے ایک روایت, اور وہ روایت اس آیت کی ذیل میں آتی ہے جسے میں نے ابتدا میں سنم کلام کی خدمت بیان کیا. ارشاد ہوتا ہے کہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, پروردگار نے یہ وعدہ کیا ہے. توجہ فرمائیے گا, ایک نقطہ کی طرف آگے لے کے جاؤں گا. پروردگار نے وعدہ کیا ہے آپ میں سے جو صاحبان ایمان ہیں اور جو عمل صالح کرنے والے ہیں, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, یقیناً یقیناً انہیں خلیفہ بنائے گا زمین میں, زمین میں ایک حاکم قرار دے گا. كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, جس طریقے سے ان سے پہلے حکمران آئے ہیں اور الہی حکمران آئے ہیں اور انبیاء کرام ہیں, پیشوائے دین الہی ہیں, وہ آئے ہیں, اسی طریقے سے کچھ اور ہیں جو آنے والے ہیں. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ, اور اس میں تاکید آپ دیکھ رہے ہیں, لام تاکید, نون تاکید ثقیلہ, عربی زبان سے آشنائی رکھنے والے افراد موجود ہیں تو مسلسل تاکید ہے. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, یقیناً یقیناً ہم اس زمین کے وارث بنائیں گے, خلیفہ بنائیں گے. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ, اور یقیناً یقیناً ہم اس دین کو پوری دنیا میں مسلط کر دیں گے, پوری دنیا میں پھیلا دیں گے. اور پھر آگے کیا فرمایا؟ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ, اور پھر یقیناً یقیناً بعد خوفهم امنا, ہم خوف کی فضا کے بعد امن و امان قائم کر دیں گے. کتنی نزدیک ہے ہمارے آپ کے حالات سے کہ واقعہ پیش آنے والا ہے, یقیناً پیش آئے گا. نوے سرکار حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام, ان کے حضور اصحاب موجود تھے, اور امام آخری زمانے کی نشانیاں بیان کر رہے تھے کہ آخری زمانے میں یہ ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے.
بیان فرماتے فرماتے یہاں تک بات آئی, مثال کے طور پر سفیانی کا خروج ہوگا, یمنی قیام کریں گے, ساری باتیں بیان کرنے لگے. بیان کرتے کرتے فرمانے لگے ان میں سے یہ علامات وہ ہیں جو حتمی ہیں, یہ یقینی علامات ہیں. اب جو صحابہ جو اصحاب تھے وہ بھی سمجھدار افراد تھے, جانتے تھے کہ ہمارے عقائد میں سے ایک عقیدہ وہ ہے جسے عقیدہ بدا کہا جاتا ہے. بزرگان اس عقیدے سے واقف ہے, صرف نوجوان دوستوں کے لیے میں ایک جملے میں عرض کروں کہ عقیدہ بدا کسے کہتے ہیں. عقیدہ بدا اسے کہتے ہیں کہ ایک چیز علم الہی میں موجود تھی لیکن بظاہر ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ معاملہ ایسا نہیں چلے گا, اچانک سے خدا نے اپنے ارادے کو تبدیل کیا اور وہ چیز جو دنیا میں رائج تھی اسے تبدیل کر کے پیش کیا. مثال کے طور پر بہت ساری اس کی مثالیں ہیں جو بیان کی گئی ہیں. اب میں ایک چھوٹی سی مثال عرض کر رہا ہوں, گرچہ اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا اختلاف پایا جاتا ہے, کہ سید محمد کے بارے میں بعض افراد نے کہا کہ وہ امام بننے والے تھے. بظاہر حالات یہ لگ رہے تھے کہ وہ امام بن جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ سب سے بڑے بیٹے تھے, 10ویں امام کے سب سے بڑے بیٹے تھے, اس لیے محسوس ہو رہا تھا کہ شاید وہ امام ہو جائیں گے. لیکن سید محمد کا انتقال ان کے والد ہی کی زندگی میں ہو گیا. جب والد ہی کی زندگی میں ہو گیا تو پھر لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ نہیں, یہ امام نہیں تھے, امام کوئی اور ہیں, اور امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام امام بنیں گے. تو چونکہ عام طور پر ایک رویہ یہ پایا جاتا تھا کہ ہر امام کے بڑے فرزند امام ہوتے ہیں, جو نیک ہوں, جو شریف ہوں, جو صاحب کردار ہوں, وہ امام ہوتے ہیں, اور وہ بڑے بھی ہوں تو وہ امام ہوتے ہیں, تو جو ایک عام روش چل رہی تھی اس روش کو توڑا جاتا ہے, اسے کہا جاتا ہے بدا. اب صحابی نے سوال کیا کہ نوے سرکاری بتائیے, آپ نے جو بیان کیا ہے کہ یہ حتمی نشانیاں ہیں, یہ حتمی علامتیں ہیں, کیا اس میں بدا ممکن ہے؟ کیا اس میں بدا ممکن ہے کہ یہ واقعات پیش نہ آئیں؟ روایت کے جملے عرض کروں, هل يبدا لله في المحتوم, کیا حتمی علامتوں میں پروردگار بدا کر سکتا ہے؟ امام نے شاہ فرمایا نعم, اس کے اندر بدا ہو سکتا ہے. جب اسے سنا کہ اس کے اندر بدا ممکن ہے, یعنی ممکن ہے کہ یہ حتمی علامتیں بھی پیش نہ آئیں, تو فوراً سے سوال کیا, پھر یہ بتائیے کہ کیا امام زمانہ کے ظہور کے اندر بھی بدا ہو سکتا ہے؟ کہ ممکن ہے کہ پروردگار 12ویں سرکار کو پیدا کرے, غیبت میں لے کر جائے, پھر ظہور ہی نہ ہو اور قیامت آ جائے, پھر زمانے کے امام کی زیارت ہی نہ ہو, امام مہدی کی زیارت ہی نہ ہو اور اس میں بدا ہو جائے, غیبت امام زمانہ ختم ہی نہ ہو اور ویسے ہی قیامت آ جائے, کیا اس میں بھی بدا ممکن ہے؟ تو اب جواب سنیے گا, امام کا فرمانے لگے ان القائم فی المیعاد واللہ لا یخلف المیعاد, یاد رکھو کہ قائم آل محمد کا ظہور یہ وعدہ الہی میں سے ہے اور خدا اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. آپ لذت لے چکے ہیں لیکن مس عبارت کا لفظی ترجمہ پیش کروں تاکہ مزید اور لذت میں اضافہ ہو. فرمانے لگے ان القائم فی المیعاد, قائم آل محمد وعدہ الہی میں سے ہیں, واللہ لا یخلف المیعاد, اور پروردگار اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. یہ میں نے آپ کی خدمت میں حدیث اور روایت پیش کی, اور اب آئیے اسی آیت کی طرف جسے سرنامہ کلام میں پیش کیا تھا, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, پروردگار کا یہ وعدہ ہے. سورہ نور آیت نمبر 55 اس میں ارشاد ہو رہا ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, پروردگار کا یہ وعدہ ہے صاحبان ایمان سے, عمل صالح کرنے والوں سے, کہ اس زمین میں ایک وارث بنائے گا جو پوری دنیا میں دین کو مسلط کر دے گا اور جو خوف کے حالات تھے اس کو امن میں تبدیل کر دے گا. تو یہ وہ نشانیاں نہیں ہیں اور وہ باتیں نہیں ہیں کہ جس میں تبدیلی آ سکتی ہے, یہ یقینی حتمی اور وہ عقیدہ ہے کہ جس کے بغیر نجات ممکن ہی نہیں. اور پھر زمانے کے امام کی جب ولادت ہوتی ہے تو عجیب شان سے ہوتی ہے. روایتیں اب بہت ساری ہیں, کس کس کو بیان کروں, کس کو چھوڑوں, مجھے ایک موقع تک پہنچنے کے لیے تمہیدات بیان کرنا ضروری ہے. زمانے کے امام کی جب ولادت ہونے والی تھی, جو حکیمہ خاتون ہیں, امام کی پھوپھی ہوتی تھی, ان سے کہا گیا کہ آپ آج کی رات یہیں پر رک جائیے کیونکہ جس فرزند کے بارے میں وعدہ کیا گیا تھا وہ آج کی صبح متولد ہوگا, اور اس طرف سے
دنیا والوں کے لیے سورج نمودار ہوا, اور اس طرف سے عاشقین حضرت زہرا اور عاشقین مولا کائنات کے لیے نور امامت طلوع ہوا, اور زمانے کے امام کی ولادت ہوئی. جب ولادت ہو گئی تو اس کے 7 دن کے بعد جناب حکیم خاتون دوبارہ تشریف لائی, اور جب دوبارہ تشریف لائیں تو کیا دیکھا کہ امام کافی نشو نما پا چکے ہیں اور امام گفتگو کر رہے ہیں اپنے والد گرامی سے, اور گفتگو کرتے کرتے میں نے کیا سنا کہ 12ویں سرکار کی زبان سے جملہ جاری ہوا, وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, کہ پروردگار نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے ارادہ کیا ہے کہ ہم اس زمین میں ضرور ان افراد کو جنہیں کمزور کر دیا گیا ہے انہیں طاقتور بنائیں گے, انہیں زمین میں امامت دیں گے, انہیں زمین کی وراثت دیں گے, یہ ارادہ ہے. اور پھر جیسے یہ جملے مکمل نہ ہوئے تھے کہ امام حسن عسکری نے اپنے بیٹے کو مخاطب کر کہا, بیٹا یہ بتاؤ کیا تم صوف آدم کو جانتے ہو, صوف ابراہیم کو جانتے ہو, صوف موسیٰ اور عیسیٰ کو جانتے ہو, زبور کی تلاوت کرو, تورات کی تلاوت کرو, انجیل کی تلاوت کرو, قرآن کریم کی تلاوت کرو. میں کہوں گا یہ انداز تو یا پہلے امام میں نظر آتا ہے یا آخری امام میں نظر آتا ہے. جب پہلے کی ولادت ہوئی تھی اور وہ آغوش رسول میں آئے تھے تو تلاوت کی تھی, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, یقیناً مومنین کامیاب ہو گئے جو نمازوں میں خضوع خشوع رکھنے والے ہیں. میں کہوں گا جب کائنات کا امیر اور مومنوں کا امیر اس دنیا میں آتا ہے تو سورہ مومنون کی تلاوت کرتا ہے, اور جب زمین کا وارث اس دنیا میں آتا ہے تو آئے وراثت کی تلاوت کرتا ہے. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.